اهل الصراط روح امین کو خبر کرے. وقت آ گیا ہے, آپ کی خواہش تھی نا, اب وقت آ گیا ہے. اے پل صراط سے گزرنے والوں, روح امین کو خبر کرو, وہ خبر کرو وہ کیا کہو, یہ وعدہ یاد دلاؤ انہیں کہ اہل صراط روح امین کو خبر کرے. جاتی ہے امت نبوی فرش پر کرے, جاتی ہے امت نبوی فرش پر کرے. آئیں اپنا وعدہ پورا کریں, آئیں پر بچھائیں, جا رہی ہے امت حضور کی. جاتی ہے امت نبوی فرش پر کرے, اہل صراط روح خبر کرے. بدل گئے تو آپ کے, بھلے گئے تو آپ کے, بدل گئے تو آپ کے, بھلے گئے تو آپ کے, بدل گئے تو آپ کے, بھلے گئے تو آپ کے. رخ کدھر کرے ٹکڑوں سے تو یہاں کے پلے, رخ کدھر کرے ٹکڑوں سے تو یہاں کے پلے, رخ کدھر کرے. اتوار پر نہ جائے سرکار ہم کمینوں کے, اتوار پر نہ جائے. آقا حضور اپنے کرم پر نظر کرے, آقا حضور اپنے کرم پر نظر کرے, زور اپنے کرم پر نظر کرے. ان کی غرم کے خار کشیدہ کس لیے, اتنے رنجیدہ کیوں ہے, اتنے غمگین کیوں ہے؟ ان کی حرم کے خار, خار ان کی حرم کے خار کشیدہ کس لیے. خار کو کون رکھتا ہے باغ میں, پھول ہو تو رہے, پھولوں کو لوگ دامے میں رکھتے ہیں, خار کو کون رکھتا ہے؟ سمجھا تو خار بڑے رنجیدہ ہیں, رنجیدہ خاطر ہیں, کشیدہ ہیں. امام ان کو دیکھ کے کہتے ہیں ان کی غرم کے خار کشیدہ کس لیے. آنکھوں میں آئے سر پہ رہے دل میں گھر کرے, آنکھوں میں آئے سر پہ رہے دل میں گھر کرے, منزل کڑی ہے شان تبسم کرم کرے. پتہ نا حضور جب تبسم فرماتے ہیں نا تو کیسی روشنی ہوتی ہے, جسے نور کا تڑکا, نور کا تڑکا, تڑکے کہتے ہیں صبح صبح کا وقت, نور کا تڑکا کیسا اجالا ہوتا ہے. آگے منزل بڑی کٹھن, امام کہتے ہیں منزل کڑی ہے, منزل کڑی گئے شان کرم, شان تبسم کرم کرے. تاروں کی چھ
چھاؤں نور کے تڑپے سفر کرے تاروں کی چھاؤں نور کے تڑپے سفر کرے کل کے رضا کل کہتے ہیں قلم کو کیا بات بے شک یہ قلم ہے رضا کا امام کہتے ہیں کل کے رضا ہے خنجر خون خار برق بار کل کے رضا ہے خنجر خون خار برق بار آداس کر تو فرمانائے نشر کرے آداس کر تو فرمانائے نشر کرے آداس کر تو فرمانائے نشر کرے